बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने एक रोज़ पहले एक बड़ा और अहम फैसला करके हुकूमत को बंद गली में दाखिल कर दिया है। हुकूमत के पास अब कोई ऑप्शन नहीं है कि वो इस तमाम तर मुज़ाकरात की जो सूरत हाल है उससे वो पीछे हटे। हुकूमत के लिए परेशानी बढ़ती जा रही है और जो निगोसिएशंस के ज़रिए इमरान खान के ख़िलाफ़ या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक चाल चलने की कोशिश की गई थी, उसे इमरान खान साहब ने नाकाम बना दिया है। और अब से कुछ देर बाद अगर तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करा दी जाती है तो बात आगे चलेगी, बसूरत दीगर आगे नहीं चलेगी। और इमरान खान ने हुकूमत को और मुज़ाकराती कमेटी को आखिरी मौका दे दिया है। इमरान खान ने ये आखिरी मौका क्यों दिया है? जब वक्त 31 जनवरी का मुकर्रर कर दिया था तो ये आखिरी मौका क्यों दिया गया है? मकासद क्या हैं? रियलाइजेशन खान साहब को हो चुकी है? किसने खान साहब को डिट्रैक्ट किया? इन तमाम तर मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। कल इमरान खान साहब से अडियाला जेल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और सेक्रेटरी जनरल जो हैं सलमान अकरम राजा समेत दीगर 6-7 मुखला ने मुलाकातें की हैं और इस मुलाकातों का अहवाल मैं अपने पिछले व्लॉग में दे चुका हूं। लेकिन इस मुलाकात की का जो इम्पैक्ट है या जो बैकग्राउंड है और जो एक खान साहब ने एक फैसला किया कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात की तीसरी नशिस्त उन्होंने कंडीशनल अलाउ की है, उसकी वजूहात क्या है और वो कौन सी ऐसी चाल थी जिसका जवाब इमरान खान साहब ने दिया। और वो चाल जो हुकूमत की थी, जो तहरीक इंसाफ को फंसाने के लिए थी, वो उल्टी हुई। चाल बुनियादी तौर पर ये थी कि सानिया 26 नवंबर हुआ, सानिया डी चौक कहते हैं, ब्लू एरिया कहते हैं, जिसमें दर्जनों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं वो ज़ख्मी हुए, शहीद हुए। उनका डेटा अभी तक दस्तयाब नहीं हुआ। एक बड़ा खौफनाक किस्म का ये वाक़या था और इस खौफनाक वाक़े के जहाँ पर पाकिस्तान के नेशनल मीडिया के ऊपर कुछ दिखाई नहीं दिया गया, कुछ सुनाई नहीं दिया गया, कुछ डिस्कस नहीं किया गया, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया ने और डिजिटल मीडिया ने इसको प्रॉपरली रिपोर्ट किया। फिर तहरीक इंसाफ मुसलसल अपने सोशल मीडिया पेजेस के ज़रिए, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के ज़रिए ये क्लेम करती रही कि हमारे इतने लोग मिसिंग्स हैं, इतने लोग हमारे लापता हैं, इनका डेटा नहीं दिया जा रहा। फिर तहरीक इंसाफ ने हुकूमत से सेफ सिटी कैमरों के ज़रिए और इस सारे एरिए की जो है वो CCTV फुटेज हासिल करने की कोशिश की, वो भी अभी तक प्रोवाइड नहीं की गई। फिर तहरीक इंसाफ ने इसके ऊपर इस्तग़ासा दायर किया, वो भी अभी ज़ेरे इल्तवा है। तो इस इशू को PTI जिंदा रखे हुए थी, लेकिन ये इशू जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा था वैसे वैसे हमारी हुकूमत और हमारी एस्टैब्लिशमेंट के लिए ये चीज़ ख़तरनाक बनती जा रही थी। अब इंटरनेशनली और नेशनली इसको काउंटर करना हुकूमत के लिए ज़रूरी था। इसकी जो इस आग की जो तपिश थी, इस वाक़े की जो आप इसे कह सकते हैं कि जो इम्पैक्ट था, उसको ज़ायल करने के लिए हुकूमत की तरफ से कोशिशें मुसलसल की जा रही थीं। तो इंटरनेशनल प्रेशर भी आ रहा था। GSP प्लस के ऊपर भी इशूज़ थे कि पॉलिटिकल वर्कर्स के ऊपर ये काम किया गया है और खुलकर जो है वो आलमी मीडिया भी तनकीद कर रहा था। कुछ एम्बेसीज जो हैं वो भी, खुद वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब ने सेनेट ऑफ पाकिस्तान के फ्लोर के ऊपर ये कहा कि वो कई सफ़ीरों ने मुझसे रब्ता किया और उन्होंने ये कहा, फिर उनको हमने ये चीज़ें बताई। तो इसका मतलब ये था कि इंटरनेशनल प्रेशर आ रहा था। अब इसका काउंटर कैसा हो सकता था? इसका काउंटर, सबसे बेस्ट काउंटर यही था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंगेज किया जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात किए जाएं, उनके साथ निगोसिएशंस की जाएं। अब निगोसिएशंस के लिए जब आपके लोग शहीद हों, आपके ऊपर अटैक किया जाए, आपके लोगों के ऊपर गोली चलाई जाए, आपके लोग ज़ख्मी हों, तो फिर आप क्यों अज़ खुद जो हैं कमेटी अनाउंस कर दें? हुआ ये कि खान साहब को ये कहा गया कि खान साहब, पहले तो आपको दबाने के लिए ये सारा कुछ किया जा रहा था, आपको मिटाने के लिए सारा कुछ किया जा रहा था। अब ये लोग इस खौफ से कर रहे हैं कि आप बाहर आएंगे तो आप हमें नहीं छोड़ेंगे। तो उस मुखलिस साथी ने खान साहब को यह मशवरा दिया कि आप इनको कोई स्पेस दें, आप इनको कोई रास्ता दें,
آپ ان کو کوئی NRO ٹائپ کچھ چیز دیں, آپ ان کو جو آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ CBMs کے طور کے اوپر ان کو کچھ کہیں تاکہ معاملات آگے بڑھیں. عمران خان صاحب نے کہا چلیں جی ٹھیک ہے, بات کر لیتے ہیں. انہوں نے کمیٹی ایک بنا دی اور کمیٹی کے ساتھ مذاکرات شروع ہو گئے. لیکن عمران خان نے 26ویں آئینی ترمیم کو ریسٹور کرنے کے مطالبے سے بھی پیچھے ہٹے. عام انتخابات 2024 کے مینڈیٹ کی واپسی کے مطالبے سے بھی پیچھے ہٹے. عمران خان نے کچھ عرصے کے لیے جو ریمیٹنسز ہیں, یعنی کہ جو سول نافرمانی کی کال ہے, خان صاحب اس سے بھی پیچھے ہٹے. خان صاحب اپنی رہائی سے بھی پیچھے ہٹے. لیکن خان صاحب 3 چیزوں کے اوپر ڈٹے رہے. انہوں نے کہا کہ 26 نومبر 9 مئی کے واقعات کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 سینئر ججز کے اوپر مشتمل جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. تیسرا انہوں نے یہ کہا, جو اہم اور بڑا مطالبہ ہے خان صاحب کا, وہ یہ کہ جو قیدی ہیں تحریک انصاف کے, اسیران ہیں, جن کے اوپر کوئی چارجز نہیں ہیں, ان کو رہا کیا جائے. اپنی بات انہوں نے نہیں کی. اب خان صاحب نے 2 میٹنگز دیکھ لی. ظاہر ہے یہ 2024 کے آخر میں یہ پروسیس شروع ہوا تھا, آخری ہفتے سے یہ پروسیس شروع ہوا تھا, اور حکومت کی جانب سے بارہا تحریک انصاف سے تحریری طور پر مطالبات مانگے جاتے رہے, جس کے اوپر خان نے کہا کہ حکومت بھی مطالبات دے نا اپنے. اگر حکومت مطالبات نہیں دیتی تو پھر تو یہ مس یوز کر سکتے ہیں. تو خان صاحب نے کہا کہ بھائی ایٹ لیسٹ مذاکرات چل رہے ہیں تو CBMs کے لیے ہم نے اگر یہ چیزیں پیچھے ہٹ گئے ہیں تو آپ مذاکرات کے اوپر جب آ رہے ہیں, بات جب آگے بڑھے گی, CBMs کے لیے ایٹ لیسٹ آپ 26 نومبر اور 9 مئی کے واقعات کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائیں. اب حکومت کی چال یہی تھی کہ تحریک انصاف کو ہم نے ایک تو انگیج کرنا ہے, انگیج کرتے کرتے انٹرنیشنل جو پریشر آ رہا ہے اس کو ہم نے کول ڈاؤن کرنا ہے, اس پریشر کو کم کرنا ہے, اس پریشر کو, اور پھر آگے ہم نے بڑھنا ہے. اور دوسرا, تحریک انصاف سے ہم نے جو تحریری مطالبات حاصل کرنے ہیں, وہ اگر مطالبات مل جاتے ہیں تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ دیکھیں عمران خان تو نیچے لیٹ گیا ہے, عمران خان NRO مانگ رہا ہے, عمران خان یہ کر رہا ہے, عمران خان وہ کر رہا ہے, PTI والے جو ختم ہو گئے ہیں, اب تو ساری کہانی ہماری شروع ہو چکی ہے. ہم دیکھیں جی بڑا دل کر کے ہم حکومت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو یا پھر عمران خان صاحب کو یہ NRO بھی دے رہی ہے اور ان کو معاف بھی کر رہی ہے. مطلب یہ کیا پھدی کا شوربہ. آپ کی کول اوقات یہ ہے کہ آپ کے پاس 18 سے 20 سے زیادہ سیٹیں نہیں ہیں. جن لوگوں نے آپ کو بٹھایا ہوا ہے آپ ان کو سلوٹ مارتے ہیں, ان کے پاؤں پڑتے ہیں, اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ یہ کر دیں گے یا وہ کر دیں گے. وہ خواجہ آصف جس کی طرح کے کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. مطلب یہ پلان کیا کہ خان صاحب کو ہے ہم بند گلی میں لے کے آئیں گے اور عمران خان جو ہے وہ کبھی بھی تحریری مطالبات نہیں مانے گا. تو عمران خان نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم تحریری طور پر آپ کو مطالبات دے دیتے ہیں, آپ بھی مطالبات دیں. اب جب PTI اس بات کے اوپر آ گئی ہے اور اس نے کنڈیشنل کر دیا ہے کہ بھائی 9 مئی 23 اور 26 نومبر 2024 اس کے اوپر جب تک جوڈیشل انکوائری کمیشن نہیں بنتا تب یہ میٹنگ آخری ہوگی. اس کے بعد سے لے کر اب تک حکومت کے اندر پریشانی ہے. حکومتی حلقے نہ صرف پریشان ہیں بلکہ حکومتی حلقوں کی چیخیں نکلی ہوئی ہیں. خوف کا یہ عالم ہے کہ اب سپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق جو اس ساری کمیٹی کو آگے پروسیڈ کر رہے تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید میں اب کمیٹی کا حصہ نہ بن سکوں. تو PTI کہتے نہیں جی آپ بیٹھیں, آپ سارے بیٹھیں. اب بات یہ ہے کہ خان نے یہ جو چال حکومت کی تھی اس کو الٹ کر دیا ہے. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہم نے بند گلی میں داخل کر دیا ہے اور اب مذاکرات سے یہ بھاگتے ہیں تو پھر تحریک انصاف اپنی بات سے پیچھے ہٹے گی اور ہم یہ کہیں گے دیکھیں جی ہم تو ان کے ساتھ بات کر رہے تھے لیکن یہ نہیں آ رہے. لیکن اب عمران خان نے کہتی چال چلی کہ بھئی CBMs کے لیے آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں. آپ کو تو مل گیا, نیریٹو تو آپ کو مل گیا حکومت کو کہ دیکھیں PTI کے ساتھ ہم نے نیگوسیشن شروع کر دی ہے, لہذا انٹرنیشنل پریشر ختم ہو گیا 26 نومبر والا. ہمیں کیا ملا ہے, ہمیں آپ جوڈیشل کمیشن دیں, پھر بات آگے چلے گی, ادروائز بات ختم اور کوئی مذاکرات پھر نہیں ہوں گے, نہ آپ کے ساتھ ہوں گے نہ کسی اور کے ساتھ ہوں گے. پھر آپ جانیں
اور عوام جانے، پھر خان جانے اور تم جانے، آپ جانے۔ تو بات بڑی سمپل ہے کہ اس وقت حکومت کی جو پریشانی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ خود حکومت اب پی ٹی آئی کو بند گلی میں داخل کرتے کرتے آپ پہنچ چکی ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ اب این آر او بھی نہیں ملے گا خان سے، اب معاملات بھی نہیں، اب خان اپنے پورے مطالبات سب کے سامنے رکھے گا، وہی بات وہی چیزیں ہیں کہ یہ سسٹم لپیٹو اور بات آگے بڑھاؤ۔ ایسی اگلا جو ہفتہ ہے بڑا اہم ہے۔ آج امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب سے جو تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی ہے، جس میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، جس میں اسد قیصر، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گھنڈا پور، صاحبزادہ حامد رضا، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب شامل ہیں، اور سلمان اکرم راجہ، یہ ملاقات آج اڈیالہ جیل میں خان صاحب کے ساتھ کریں گے، اور اس ملاقات میں خان صاحب ان کو تمام تر چیزیں جو ہیں وہ بتائیں گے۔ پی ٹی آئی یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ فوج کی یا ایجنسیوں کی نگرانی کے بغیر والی ملاقات کروائی جائے خان صاحب کے ساتھ، جس میں پرائیویٹ ماحول ہو اور جس میں سرویلینس نہ ہو۔ تتسی کہ حکومت ملاقات کروا پاتی ہے یا پھر نہیں کروا پاتی۔ یہ تھا آج کا ویلاگ۔ فہیم اختر کو اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔